यासीन का तर्जुमा हुरूफ मुक़त्तआत हैं, लेकिन मुक़त्तआत हुरूफ के अलावा जिन बुजुर्गों ने किया है उन्होंने ये किया है कि यासीन का माना रब फरमाता है ऐ मेरे सैयद, ऐ मेरे सरदार। फरमाया वल कुरानिल हकीम, मुझे कुरान मजीद की कसम हो, इन्नका लमिनल मुरसलीन, बेशक आप रसूलों में से हैं। मुझे कसम हो कि बेशक आप रसूलों में से हैं। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने आगे मुतअद्दिद आयात के अंदर, सूरह यासीन की मुतअद्दिद आयात के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने गाफिल लोगों को अल्लाह के अजाब से डराया है और उन पर हक की हुज्जत को कायम किया। लेकिन कुछ सरकश लोग ऐसे होते हैं जिन पर दावत हक का असर नहीं होता। दावत हक उन्हीं पर असर होता है जो नसीहत को कबूल करते हैं, जिनका तरीका है कि वो नसीहत को कबूल करते हैं, जिनका मिजाज नहीं ना जी नसीहत को कबूल करने का, तो उन लोगों पर हक की दावत का कोई असर नहीं होता। फिर आयत नंबर 38 से अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत और जलालत का बयान किया गया। ये सूरज, चांद और सियारे तमाम कादर मुतलक के नज़म के ताबे हैं और ये मुमकिन नहीं कि इनमें से कोई फसाद या टकराव हो जाए। फिर आयत नंबर 48 में फरमाया कि कुफार कहते हैं वो वादा कब आएगा कि तुम सच्चे हो। इसके बाद फिर अल्लाह ताला ने वकूए क़यामत का जिक्र फरमाया है और बेशक बादल मौत को मुख्तलिफ पैरायों के अंदर बयान फरमाया है। आयत नंबर 54 से इरशाद फरमाया कि बगैर किसी जुल्म के आमाल का बदला देने और जन्नती लोगों के लिए नेमतों का जिक्र है और मुजरिमों को अलग करने और जहन्नम के आजाब का भी अल्लाह ने इन्हीं आयात के अंदर तज़किरा फरमाया। आयत नंबर 65 में अल्लाह तबारक व तआला ने बताया है कि कयामत के दिन मुजरिमों के मुंहों पर मोहरें लगा दी जाएंगी। मुंह होंगे, इन पर मोहर लगा दी जाएगी और इनके हाथ, पैर और दीगर आज़ा सुल्तानी गवाह बन के अल्लाह की अदालत में इनके खिलाफ गवाही देंगे। हाथ भी खिलाफ गवाही देगा, पैर भी खिलाफ, जुबान पे तो मोहर होगी, ये गवाह बन जाएंगी सारी चीज कि हमसे क्या क्या जुराइम कराए जाते थे। फिर आयत नंबर 68 में बताया कि जिसे हम लंबी उम्र देते हैं तो हम इसकी जिस्मानी बनावट को इब्तदाई हालत की तरफ उलट देते हैं। यानी ऐसी लंबी उम्र की दुआ मांगनी चाहिए जिसमें इंसान की अकली, इल्मी, फिक्री और जिस्मानी कुव्वत सलामत रहे। इसमें सलामत ना रहे उस लंबी उम्र की दुआ, उसके लिए बुजुर्गों ने ये दुआ सिखाई है कि दुआ इस तरह मांगो, या अल्लाह जब तक तू मेरे लिए बेहतर समझता है मुझे दुनिया में रख, और जब मेरे हक में बेहतर ना हो तो फिर मुझे अपनी बारगाह का कुर्ब अता फरमा, फिर तू मुझे अपने करीब बुला ले। आयत नंबर 78 से अल्लाह तबारक व तआला ने मुनकरीने कयामत के इस अकली सवाल का जिक्र फरमाया है कि जब इंसान मर जाएगा और हड्डियां तक बोसीदा हो जाएंगी तो दोबारा कौन जिंदा करेगा। फिर जवाब दिया कि दोबारा भी वही खालिक जिंदा करेगा जिसने बगैर किसी नामो निशान के पैदा कर दिया था। अब तो हड्डियों का नामो निशान है ना, तब तो नामो निशान भी कोई नहीं था। तो अगर उस वक्त पैदा कर लिया था तो अब दोबारा जिंदा भी कर देगा। फिर आगे सूरह साफात शुरू होती है। इस सूरह मुबारका में अल्लाह तबारक व तआला ने मुतअद्दिद चीजों का जिक्र फरमाया है और इस सूरत के शुरू में फरिश्तों की मुख्तलिफ जमातों की कसम खा के अल्लाह ताला ने अपनी वहदानियत का जिक्र फरमाया है। कुछ मज़ामीन ऐसे होते हैं जो पिछले असबाक से मिलते हैं, तो चूंकि जब दो पारे करने होते हैं तो मेरी ये ख्वाहिश होती है कि सिर्फ वो मज़ामीन लाए जाएं जो पहले बयान नहीं हुए। तो इसमें अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया नंबर 40 से लेकर 49 तक फरमाया कि अल्लाह ताला के बरगुजीदा
بندوں کو آخرت میں عطا کی جانے والی کچھ نعمتیں ہیں، ان کا ذکر ہے کہ انہیں عمدہ میوے ملیں گے، وہ جنت میں عزت اور احترام کے ساتھ ایک دوسرے کے مقابل مسندوں پر بیٹھے ہوئے ہوں گے، سفید اور لذیذ شراب طہور کے جام گردش میں ہوں گے، جن سے نہ درد سر ہوگا نہ ہوش اڑیں گے، پیکرے شرم و حیا حوریں ہوں گی، وہ بلند مقام سے جہنمیوں کا مشاہدہ کر رہے ہوں گے، اور گویا جہنمی بھی ان کی طرف بڑی حسرت کے ساتھ دیکھ رہے ہوں۔ جنت جو ہے نا، جنت میں وہ جن چیزوں کی انسان دنیا میں خواہش کرتا ہے نا، وہ ساری چیزیں اللہ جنت میں عطا فرمائے گا۔ تو فرمایا کہ یہاں تمہارے اندر خواہشات رکھی ہیں، تو یہاں وقت بھی تھوڑا رکھا ہے، وقت بھی دیکھیں نا، عقل مند آدمی ہے نا، اس کو اگر کہا جائے کہ یہ 5 دن کے لیے بندوبست ہے، موج بڑی ہے، لیکن اگر تو یہ چھوڑ کے 5 دن صبر کر لے تو پھر آگے تیرے لیے ساری زندگی کا صبر ہے، ساری زندگی کی موج ہے۔ تو عقل مند کون ہے، 5 دنوں والا کہ ساری زندگی والا؟ تو ہم نے 30-35 سال کی موج چاہتے ہیں، اس کو چھوڑیں، خواہشات کو دبائیں، انشاءاللہ پھر جب آنکھ بند ہونے کے بعد دوبارہ کھلے گی نا، تو پھر اللہ بڑا ہی فضل فرمائے گا، بڑا اللہ فضل فرمائے گا۔ پھر اس سے آگے جب ہم بڑھتے ہیں تو پھر ایک دفعہ حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا ذکر سورہ صافات کے اندر فرمایا گیا، اور پھر وہ دوبارہ سے ذکر جب آپ نے بتوں کو توڑا، لیکن اس میں ایک چیز کا اضافہ ہے، وہ کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے کی ان کی ساری تدبیریں ناکام ہو گئیں، تو پھر ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو اسماعیل علیہ السلام دیے۔ آپ کو پتہ ہے پھر جب بیٹا دے دیا، اللہ کا اپنا انداز ہے نا نوازنے کا۔ اچھا، ہمارا مسئلہ اور طرح کا ہے، ہم کہتے ہیں کہ نوازتا ہے تو پھر روز نوازے، نوازتا ہے تو پھر اللہ آپ کو کہتا ہے روزانہ زکوٰۃ دو، اگر کہہ دیتا تو بھائی سال والے بڑی مشکل سے حساب کرتے، اور ہر روز تو رب ہر روز چیزوں کا حکم نہیں دیتا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ تدریجاً چیزوں کا حکم دیتا ہے، تدریجاً، لیکن جب وہ دیتا ہے تو پھر کہتے ہیں اس میں مد و جزر آئے گا، کبھی دکھ، کبھی سکھ، کبھی صحت، کبھی بیماری، کبھی اوپر کبھی نیچے۔ تو ہم نا صرف میٹھے میٹھے کے قائل ہیں، میٹھے میٹھے، کڑوے کا بھی قائل ہونا چاہیے، اس لیے کہ محبوب کی طرف سے جو بھی عطا ہو جائے وہ اس کا کرم ہی ہے۔ اللہ نے پہلے حضرت اسماعیل دیے، اور جب بیٹے سے پورا دل لگ گیا تو فرمایا اب اسے چھوڑ کے آؤ وادی غیر ذی زرع، جہاں آج بیت اللہ شریف ہے نا، وہاں کچھ بھی نہیں ہوتا تھا۔ حضرت جناب اسماعیل کو اور ان کی والدہ کو چھوڑ آئے 2 کلو کھجوریں اور ایک مشکیدہ پانی کا، اور کہا اللہ میں انہیں تیرے حوالے کر کے جاتا ہوں۔ پھر پابندی لگ گئی تو کئی سال گئے نہیں، مفسرین نے با اختلاف روایات 9 سال یا 13 سال کے حضرت اسماعیل ہوئے تو گئے، اور جب گئے تو جاتے ہی کہنے لگے وہ یہاں ذکر ہے، فرمایا کہ بیٹا میں نے خواب دیکھی ہے، میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں۔ فلما بلغ معه سعیا، جب بیٹا ساتھ چلنے کے قابل ہو گیا نا، تو کہنے لگے بیٹے میں نے خواب دیکھی ہے انی اذبحک، میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، فانظر ماذا تری، تو اپنا ارادہ بتا۔ میں نے سورہ یوسف میں بھی عرض کیا تھا کہ ساری زندگی لوگ ماں بیٹے کی محبت کا ذکر کرتے آئے، پھر قرآن مجید نے نا 2 جگہ باپ بیٹے کی محبت بھی بڑی کھول کے بیان کی ہے۔ یہ باپ بیٹے کا رشتہ بیان کیا جا رہا، بیٹے اب تو بیٹے ذبح نہیں نہ ہوتے، اللہ ہی خیر فرمائے، اب تو ان کو جو سبق پڑھایا جاتا ہے نا وہ اچھی طرح یاد کرتے ہیں، اور یاد کر کے سویرے ماں باپ کو سناتے ہیں کہ جناب آپ بھی تو تھوڑا خیال کریں نا، آپ بھی تو ذرا سمجھے نا، میرے اپنے بھی تو بچے ہیں نا۔ اور دیکھو باپ کا جو رنگ قرآن نے بیان، انی اذبحک، پتر میں نے خواب دیکھی ہے، میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، ارادہ بتا۔
تو حضرت اسماعیل نے یہ نہیں کہا کہ چلو ابا جی ذبح کر دو، کہنے لگے یا ابت افعل ما تؤمر، کہا ابا جی آپ ذبح نہ کریں، آپ نے خواب دیکھی ہے ذبح کر رہے ہیں تو فقط ذبح ہی نہ کریں، جو رب کہتا ہے نا وہ سارا میرے ساتھ کریں، جو حکم ہوتا ہے وہ جو اللہ کہتا ہے وہ سارا کرے۔ اس کی تفسیر میں مفسرین نے لکھا ہے کہ گویا حضرت اسماعیل کہہ رہے تھے کہ ابا جی اگر اللہ کہتا ہے نا ذبح کرو تو آپ ذبح کریں، اور اگر وہ کہتا ہے نا اس کے بعد میرے ٹکڑے ٹکڑے کریں تو آپ ٹکڑے ٹکڑے کریں، اور اگر وہ کہتا ہے نا پھر اسے جلا دیں تو آپ جو رب کہتا ہے نا آپ وہ سارا میرے ساتھ ستجدونی انشاء اللہ من الصابرین، مجھے آپ انشاءاللہ صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے۔ تو پھر اللہ کریم نے فرمایا ابراہیم تو نے خواب سچا کر کے دکھایا۔ حضرت ابراہیم نے تو پٹی باندھ لی تھی آنکھوں پہ، بیٹے کے ہاتھ باندھ لیے تھے، انہوں نے تو چھری چلا دی تھی، اب جس نے امر کرنا تھا اسی نے نہ کیا۔ وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ، اور ایک ذبح عظیم کا فدیہ اللہ نے دے دیا۔ تو اقبال کہنے لگے یہ فیضان نظر تھا، یہاں کے مکتب کی کرامت تھی۔ دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک فیضان نظر بھی ہوتا ہے، کئی دفعہ مکتب کے نکمے فیضان نظر سے چل جاتے ہیں، یہ تو اقبال کہہ رہے ہیں نا یہ فیضان نظر تھا، یہاں کے مکتب کی کرامت تھی، یہ سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی۔ یہاں ایک بات میں ماؤں بہنوں سے بچیوں سے کروں گا اور آپ حضرات سے بھی کروں گا کہ یہ گھر میں اپنی بیٹیوں اور بہنوں کو یہ سبق دیں کہ بچے باپ کے اس وقت فرما بردار بنتے ہیں جب ان کی اماں انہیں باپ کا فرما بردار بناتی۔ حضرت اسماعیل کی اماں کہہ سکتی تھی کہ بیٹے تیرا ابا تو کبھی آیا ہی نہیں، جنگل میں چھوڑ کے چلا گیا، یہ کہہ سکتی تھی، اور کیا کچھ ذہن میں بچے کے بیٹھ سکتا تھا، پر حضرت ہاجرہ نے کہا پتر تیرا باپ چھوڑ کے گیا ہے نا تو ایسے نہیں چھوڑ کے گیا، تیرا باپ اللہ کا رسول ہے، اللہ کا پیغمبر ہے، اور میں باپ سے بھی کہوں گا کہ ماں کا ادب کرا سکتا ہے تو ابا کرا سکتا ہے، ابا کرائے ادب، ان کو کہے کہ بیٹا میں تو باہر رہتا تھا، تمہاری ساری پریشانیاں تمہاری ماں نے دیکھی۔ یہاں یہ ہوتا ہے کہ ماں باپ اپنے حق میں دلائل دیتے دیتے وہ دونوں چھٹی کر جاتے ہیں، میں کہتا چلو ٹھیک ہے آپ دونوں راضی رہیں، اپنے اپنے حق میں دلائل نہ دیں، یہ ویسے بھی کمزور لوگوں کا طریقہ ہے، اللہ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے بعد پھر سے ایک دفعہ اپنے انبیاء کا حضرت اسحاق، موسیٰ، ہارون، الیاس، لوط اور یونس علیہ السلام ذکر فرمایا اسی آیت میں۔ آگے پھر سورت صاد شروع ہوتی ہے۔ اس سورہ مبارکہ کی ابتدا میں قرآن کریم کی قسم کھا کے فرمایا کہ کافر تکبر اور مخالفت میں پڑے ہوئے ہیں۔ اس کے بعد فرمایا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور نبی کریم علیہ السلام کے انتخاب پر اور بے شمار معبودوں کی بجائے الہ واحدہ کی عبادت پر کفار کا بڑا تعجب ہے کہ یہ سارا کچھ کیسے ہو گیا، سارے بت چھوڑنے پڑیں گے اور نبی پاک کو ماننا پڑے گا۔ تو گویا رب فرماتا ہے جتنا مرضی تعجب کرو ماننا تو تمہیں پڑے گا، اس لیے کہ یہ میرے حبیب ہے، یہ تمہیں ماننا تو پڑے گا۔ پھر آیت نمبر 10 سے ان مشرکین کو جنہیں اپنی طاقت پر ناز تھا اور خدائی کا دعویٰ کرتے تھے، فرمایا کہ اگر آسمانوں اور زمین اور ان کے درمیان ہر چیز کی بادشاہت ان کی ہے تو پھر انہیں چاہیے کہ آسمان کی طرف چڑھ جائیں، اور ظاہر ہے کہ ایسا ان کے لیے ممکن نہیں ہے، تو پھر اپنے عجز کا اعتراف کر لے کہ ہم یہ کر سکتے نہیں۔ پھر اسی صورت کے اندر اللہ تعالیٰ نے پھر سے ایک دفعہ قوم نوح کا ذکر کیا، قوم عاد کا، فرعون کا، سمود کا اور قوم لوط کا اللہ کریم نے یہاں ذکر فرمایا۔ پھر آگے چل کے نا اللہ کریم نے ارشاد فرمایا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام جو تھے وہ اللہ کے بہت ہی اچھے بندے تھے اور اللہ کی طرف رجوع کرنے والے تھے۔ اچھا، یہ جو اللہ قرآن میں تعریف کرتا ہے کسی کی،
हालांकि बंदे अल्लाह की तारीफ करने के पाबंद हैं कि वो हर वक्त अपने रब की, तो ये जो अल्लाह तारीफ करते हैं ना अपने बंदों की, ये उसका कमाल करम है। तो अल्लाह बंदों की तारीफ करके, नबियों की तारीफ करके, वलियों की तारीफ करके हमें बताता है कि तुम बिना बंदों पे तनकीद ना किया करो, मेरे बंदों की तारीफें किया करो, तारीफें किया करो। अल्लाह के नेक बंदों की, पैगंबरों की, वलियों की, दरवेशों की तारीफ करनी चाहिए। नेक लोगों की बात अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए। फिर इससे आगे जब हम बढ़ते हैं तो अल्लाह ताला ने फिर एक दफा हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम और उन पर आने वाले मसाइब का जिक्र फरमाया है। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने जाके ना आयत नंबर 49 में अहले तकवा के लिए जन्नत की नेमतों का जिक्र फरमाया और जहन्नमियों के लिए अजाब की मुख्तलिफ सूरतों का भी जिक्र फरमाया कि उनको पीने के लिए खौलता हुआ पानी और जहन्नमियों के जख्मों की पीप दी जाएगी, जबकि अहले जन्नत को तरह तरह के फल और शराबे तुहूर मिलेगा। हमारे ना उस्ताद गिरामी फरमाते हैं कि मैं एक दफा ना एक जगह पे किसी प्रोग्राम में मौजूद था, तो वहां एक साहब ना तकरीर करते करते कहने लगे, जी हमें मौलवी कहते हैं बिला वजह जी ऐसे कह देते हैं कब्र में कीड़े आएंगे तो फलाना आएगा। और ये बंदे जब तकरीर कर रहे होते हैं ना, वो जिनका दावा होता है बाजू का दरवेशी का, तो वो कोई हादसा का ख्याल कोई नहीं करते। अब आपने ये आयत मुलाजा की ना कि अल्लाह फरमाता है कि जहन्नमियों के जख्मों का पीप पिलाया जाएगा। ये कुरान मजीद की नस है ना कि दोज़खियों को अजाब होगा। तो मौलाना ने कब्र का अजाब बयान किया तो एक साहब उठ के कहा, वो बाद में जो समझ लें कि जो आजकल बने हुए हैं ना दरवेश, वो कहने लगा जी मौलवी जो जिक्र करते हैं ना ये अपनी कब्र का करते हैं, दरवेशों की कब्र में बिच्छू नहीं आएंगे। तो फरमाते में उठ के खड़ा हो गया। मैंने उसको कहा कि तू 2 किताबें पढ़ लेता तो तुझे भी समझ आती। वो जो कुरान ने अजाब बयान किया तो वो किसका किया है, और जो रसूल करीम ने फरमाया है कब्र का अजाब, तो नबी पाक ने किसकी कब्र का जिक्र किया। जी बिच्छुओं से डराते हैं जी मौलवी, फलान करते हैं, और ये बहुत जाहिल लोग इस किस्म की बात करते हैं। मौलवी कौन होता है डराने वाला? मौलवी बेचारे की क्या हैसियत है? मौलवी तो नाकिल है, तो नाकिल लोग हैं, नाकिल नाकल नकल करने वाली, यहां से नकल करते आपको सुना देते, इतनी सी जिम्मेदारी है। और सूरह यासीन अभी गुजरी है, उसमें नबी कहते थे वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन, भाई हमारे जिम्मे तो खोल के बयान करना है, हमारे जिम्मे तो खोल के। मैंने बड़े दिन पहले कहा था कि हमारी ड्यूटी मनवाने की नहीं बताने की है, हमारी आजान पढ़ने की ड्यूटी है, तलवार चलाने की ड्यूटी नहीं है। तो इसलिए ये जाहिलाना बात है कि जी अजाब का जिक्र ना करो, तो जो नबी पाक ने किया है। हज़रत उस्मान गनी कब्र पे खड़े होते तो रो पड़ते थे। लोग कहते आप तो जन्नती हैं, तो हुजूर ने जन्नती कहा है तो रोते क्यों है? तो फरमाने लगे जिस महबूब ने मुझे जन्नती कहा है उन्होंने कहा है कब्र आखिरत की मंजिलों में से पहली मंजिल, इसकी तैयारी करो। और हुजूर पता है कब्र के बारे में क्या फरमाते? सहाबा कहते हैं जनाजे में हम नबी पाक अलैहिस्सलाम के साथ गए तो कब्र तैयार होने में देर थी। हुजूर एक साइड पे बैठ के जनाजा पढ़ के देर तक हुजूर अलैहिस्सलाम ने गर्दन मुबारक झुकाए रखी। हमारी ख्वाहिश थी कि चलो मौका मिल गया तो कोई मीठी प्यारी बात ही सुन ले, लेकिन हुजूर गर्दन झुकाए रहे। कहते देर के बाद गर्दन उठाई तो आंखों में आंसू थे, और रो के हुजूर ने फरमाया, रो के फरमाया भाइयों दोस्तों कब्र की तैयारी कर लो, ये मामला बड़ा कठिन है। तो हुजूर तो रो के कहते हैं कब्र की तैयारी कर लो, और यहां लोग कहते हैं जी आप बिच्छुओं की बात सुना रहे हैं फलाने। ये तंज ना करें आप किसी पे, आप ख्याल करें और बचें उस वक्त से कि अल्लाह तबारक व तआला के सामने जब खड़े होना है, अल्लाह ताला सारी उम्मत पर अपना खास फजल फरमाए। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने आयत नंबर 71 से आगे कमो बेश सारी सूरह मुबारका में ना फिर से हजरत आदम का वाकया जिक्र किया है।
میں نے شروع میں عرض کیا تھا نا کہ غالباً 7 جگہ پہ قرآن مجید میں حضرت آدم کا واقعہ آیا ہے. پھر اس سے آگے سورہ زمر شروع ہوتی ہے. اس کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے بالکل اس کی ابتدا میں حکم دیا کہ دین کو اللہ کے لیے خالص کرو. خالص دین، اس میں کوئی ملاوٹ. دین آپ کو پتہ چل جائے کہ گھی میں ملاوٹ ہے تو خریدتے ہو، چینی میں تو اگر نماز میں ہو جائے تو چلو تھوڑا سا لوگوں کو پتہ چل جائے میں نمازی ہوں. یہ بھی شرک اصغر ہے، ریاکاری بھی، اگرچہ اس کا وہ حکم نہیں پر یہ بھی غلط ہے. یعنی چلو صدقہ دیتا ہوں تھوڑا سا، اللہ بھی راضی ہو جائے گا اور بندوں کو پتہ چل جائے گا میں سخی ہوں. تو رب تو خالص دین کو قبول کرتا ہے، خالص، لہذا مخلص ہو کے اللہ کی عبادت کریں. آیت نمبر 5 ایک بار پھر اللہ تعالیٰ کی قدرت کا ذکر ہے کہ اس نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کیا، گردش لیل و نہار کا نظام بنایا اور سورج اور چاند کے لیے اپنا اپنا مدار اور منزلیں مقرر کی. تمام انسانوں کو ایک جان یعنی آدم علیہ السلام سے پیدا کیا. سب کو کس سے پیدا کیا ہے؟ تو پھر سارے کیا ہوئے؟ بھائی بھائی ہوئے نا سارے. کہاں سے پیدا کیا؟ باپ سب کا. لیکن اڑ جاتے ہیں بندے. اب جٹ کو بٹ کہہ کے دیکھیں، اب نام تو لے ذرا. نہیں اتنا اونچا اڑان ہماری ہو گئی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کرے کہ وہ پکڑائی نہیں دیتی. یہ قبیلے تعارف کے لیے ہوتے، تعارف ہو گئے، کوئی اونچا چھوٹا بڑا نہیں ہوتا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی وضاحت سے کئی جگہ ہمیں یہ بات سمجھائی ہے. فرمایا ہر ایک کو ہم نے ایک جان حضرت آدم سے پیدا کیا اور انہی سے ان کا جوڑا پیدا کیا، اور وہیں سے وہی جو ماں کے پیٹ میں طے در طے ظلمتوں میں